آل انڈیا ملی کونسل یہ ہندوستان میں ملت اسلامیہ کا ایک مشترکہ ملی پلیٹ فارم ہے جس میں مسلمانوں کے تمام طبقات، ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے احباب، علماء اکرام، اکابرین، پروفیشنلز اور سبھی طبقات سے جڑے ہوئے لوگوں کو جو ہے جوڑا گیا ہے۔ یہ اس بنیاد پر ہے کہ اس وقت ملک کے جو حالات ہیں، ان حالات میں مسلمانوں کے مفادات کی حفاظت کے لیے، مسلمانوں کے مسائل کے حل کے لیے اور عمومی اعتبار سے ملک کے اور ملک کے دستور کے تحفظ کے لیے ایک متحدہ اور مشترکہ محنت اور کوشش کی ضرورت ہے۔ الحمدللہ اس کوشش میں، اس ضمن میں جو ہے ملی کونسل پچھلے 27 سالوں سے کام کر رہی ہے، لیکن اس وقت جو ملک کے حالات ہیں بہت زیادہ تشویشناک ہیں، اور خاص طور پر ملک کا دستور اور اس کا جو سیکولر ڈھانچہ ہے یہ خطرے میں محسوس کیا جا رہا ہے۔ تو اس دستور کی حفاظت کے لیے، ملک کے سیکولر ڈھانچے کی حفاظت کے لیے ایک متحدہ محنت کی ضرورت ہے، جس میں مسلمانوں کے تمام طبقات کو بھی شامل کرنا ہے اور دوسرے طبقات کے احباب کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہے۔ اس کے لیے الحمدللہ ملی کونسل کا جو سالانہ اجلاس ہوتا ہے وہ اب کی بار آندھرا پردیش میں ہوگا، اور اس میں آئندہ کے لیے لائحہ عمل تیار کیا جائے گا کہ کس طرح سے ایک مشترکہ اور متحدہ محنت اور کوشش اور تحریک جو ہے چلائی جا سکے۔ سلیمان خان ہے، میں مرکزی ملی کونسل کا رکن عاملہ ہوں۔ شہر میں آل انڈیا ملی کونسل آندھرا پردیش کا یہ خصوصی اجلاس منعقد ہے، اس میں ملی کونسل کے دوسری ریاستوں کے ذمہ داران بھی تشریف لائے ہوئے ہیں۔ مختصراً اس میٹنگ کی غرض و غایت اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ملک کے موجودہ جو تشویشناک حالات ہیں اس کے تناظر میں ہم لوگوں کو لانگ ٹرم بھی اور شارٹ ٹرم بھی کیا لائحہ عمل بنانا ہے، وہ باہمی صلاح و مشورے سے ہم کو اس کی سوچ کرنی ہے، اس کی فکر کرنی ہے، اس پر غور کرنا ہے۔ ماشاءاللہ آل انڈیا ملی کونسل منی پور سے لے کر کیرلا تک تمام 28 ریاستوں میں قائم ہے، اور 27 سال پہلے سے اس کی تشکیل اور تنظیم ہو چکی ہے، اور ہر ریاست میں جیسا کہ آج یہاں خصوصی میٹنگ منعقد ہوئی ہے، اسی ایجنڈے پر تمام ریاستوں میں خصوصی میٹنگیں منعقد ہو رہی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ایڈن گارڈن کرنول میں آل انڈیا ملی کونسل کی میٹنگ چل رہی ہے، اور اس میٹنگ میں کافی دانشور لوگ، علماء اکرام اور ملی کونسل کے کئی ممبران پہنچے ہیں۔ اس ممبران کے ساتھ میری ایک گزارش ہے کہ آل انڈیا ملی کونسل کا پہلا کام پورے مسلکوں کو جوڑیں گے تو پورا قوم مل جائیں گی اس میں۔ تو یہ میری گزارش ہے کہ پورے مسلکوں کو جوڑیے، پورے مسلکوں کو ساتھ لے کے چلیے، آپ کا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں اجر فرمائیں گا اور سب قوم ایک ہوئیں گے۔ تو میرا یہی کہنا ہے آپ لوگوں سے کہ آل انڈیا ملی کونسل سے یہی ہے کہ ساتھ رکھیں سب۔